तभी देखो इंडिया में बेहयाई बहुत तेजी से फैल गई। क्यों? लोग कहते हैं इंडिया में इतनी बेहयाई, लड़कियों की चड़ियाँ और ये पहन के। मैंने कहा भाई जब लाइफ को एंजॉय करना है, उनको पता है मौत के बाद जिंदगी नहीं है, तो बुरके की टेंशन क्यों उठाए भाई? ये टेंशन फिर मुसलमानों के पास रहने दो। तो बुरके की ना सिर्फ ये कि टेंशन नहीं उठाएंगी, बल्कि बुरके वालियों का मजाक भी उड़ाएंगे। समझ में आ रही है बात? फिर वो शादी ब्याह की टेंशन, बोलो ना यार, नहीं हो, क्योंकि बीवी बनोगे तो शौहर के हुकूक है, शौहर बनोगे तो बीवी के हुकूक, गर्लफ्रेंड बेहतरीन, ना इसके हुकूक ना उसके। जब तक टाइम पास हो रहा है ठीक है, वरना जब अच्छा नहीं लग रहा 2 मिनट में छोड़ो और पतली गली से। भाई दूसरा बॉयफ्रेंड मिल गया तो पुराने वाले का क्या करना है? कोई डॉक्यूमेंट्स थोड़ी हैं, कोई डॉक्यूमेंट थोड़ी है, कोई सास ससुर थोड़ी है, कोई साली बहनोई कोई है ही नहीं, सेटअप ही नहीं है, बॉयफ्रेंड है। ये कोई रिश्ता ऐसा है कि कोई इसका डॉक्यूमेंट तो बनते नहीं है इसके। क्या ख्याल है? इंडिया भी नहीं बनाता भाई तेरी गर्लफ्रेंड है तो छोड़ नहीं सकता, जब चाहो छोड़ के पतली गली से निकल जाओ। तो शादी ब्याह की टेंशन किसको दे दो? ये हमें दे दो। मुझे लोग कहते हैं 4 शादियां करके अय्याशी कर रहे हैं। मैं कहता हूँ आप भी कर लो, क्या ख्याल है? अय्याशी अगर है तो आप भी कर लो भाई। अय्याशी का दुनिया में किसको शौक नहीं होता? जितने अय्याश लोग नजर आएंगे शादियों से, उतना वही साबिक से साबिक की मिसाल देख लें। एक के इंतकाल के बाद दोबारा उन्होंने ये हमाकत, क्या ख्याल है? बोलो भाई। नहीं, कभी नहीं करते शादी, क्योंकि एक सास आजकल टेंशन के लिए 4 सासें कोई अफोर्ड करेगा? एक साला, साला क्या होता है? जो हमेशा टेढ़ी आंखों से, 4 किस्म के साले, 4 साले नहीं, 4 किस्म के होल सेल के हिसाब से साले, सुसर कितने? तो ये अय्याशी है। और आपकी आधी से ज्यादा तनख्वाह कौन खाता है? बीवी। 90% खाती है वो। अक्सर शरीफ लोगों की बात कर रहा हूं, जो नई बीवियों पे खर्च करते हैं उनकी। 90% से ज्यादा तनख्वाह कौन इस्तेमाल करता है? घर का किराया, गैस, बिजली बिल। वो जब 4 होंगी तो आप खुद थोड़े दिनों में कहां चले जाओगे? बोलो भाई। वहीं चले जाओगे जहां पे थोड़ी देर पहले मैंने किसी को भेजा था। तो इसी वजह से लोग इस काम के लिए तैयार, उनको मोटिवेट करना पड़ रहा है। शराब पीने के लिए मोटिवेशनल स्पीकर की ज़रूरत नहीं होती, शराब से बचाने के लिए होती है। निकाह पे लाने के लिए मोटिवेट करना पड़ता है, निकाह से रोकने के लिए मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसमें तो मज़ा है, अय्याशी है। तो जिन लोगों का आखिरत का ईमान नहीं है, नज़रिया नहीं है, तो मेरे भाई वो शराब भी पिएंगे, वो ज़िना भी करेंगे, वो शादी भी नहीं करेंगे, करेंगे भी तो बहुत देर से करेंगे, तो एक करेंगे, और फिर बच्चे भी कितने? 1 या 2 से ज़्यादा नहीं, खर्चा ना हो जाए। फिर जनाब वो, और फिर बीवी को ज़्यादा बर्दाश्त भी, थोड़ा दिन तमीज़ से चली, नहीं तो पतली गली से निकलो। तभी तलाक़ों का रेशो भी गैर मुस्लिमों में, बोलो भाई, रेशो, मैं ये नहीं कह रहा मुसलमानों में तलाक़ें नहीं होती, उनमें रेशो निस्बतन कम है। मुसलमान में बर्दाश्त करने का रेशो ज़्यादा है, गोरों में तो बिल्कुल भी नहीं है बर्दाश्त का रेशो। कहते हैं ना इतने बर्दाश्त करते हैं, नहीं करते वो तो 2 मिनट में फारिग करते हैं। तो फिर तो मेरे भाई जब आखिरत से लिंक नहीं करोगे ना पास को, तो फिर जितनी अय्याशी करो कम है। इंसान को इंसान का बच्चा, हकीकी मानों में इंसान का बच्चा बनाने के लिए कुरान की ये आयत पर ईमान लाना पड़ेगा कि तुम्हें पैदा अल्लाह ने इम्तिहान, एग्जामिनेशन हॉल में अय्याशी में कोई टाइम ज़ाया नहीं करता, पेपर की तैयारी में टाइम लगाता है वो। अगर आप आखिरत के तसव्वुर को नहीं मानते तो फिर दुनिया को एग्जामिनेशन हॉल नहीं मानते आप। जब नहीं मानते तो फिर जो मर्जी करो भाई, फिर तो कुछ भी नहीं है। तो इस्लाम ने बताया कि ये दुनिया क्या है? दारुल इम्तिहान। यहाँ बूढ़े माँ बाप को ओल्ड हाउस तो दूर की बात, घर में रखना पड़ेगा, उनकी खिदमत करनी पड़ेगी, और वो अगर चिड़चिड़ेपन की वजह से डांटें तो उफ करने की इजाज़त नहीं है, इज्जत के साथ उनकी खिदमत करनी है। खिदमत तो नर्स भी कर लेती है बूढ़ों की, उस तरह से नहीं करनी कि तनख्वाह मिल रही है, अपनी जिम्मेदारी समझ के करनी है। समझा पा रहा हूं मैं अपनी बात? बाज़ लोग इस पे एक इश्काल करते हैं भाई कि जिस माजी का फ्यूचर से लिंक नहीं होता, ठीक है,
جب ہم مریں گے, جو موٹیویشنل اسپیکر کہتے ہیں جب ہم مریں گے تو ہمیں ایک ضمیر تو مطمئن ہوگا نا تھوڑا سا, تو انسان کا اچھے کام کر کے ضمیر بہرحال مطمئن ہوتا ہے چاہے اس کو اجر نہ بھی ملے. تو ہم آخرت پر اگرچہ ایمان نہیں رکھتے لیکن جب مرنے لگیں گے تو آتما تو خوش ہوگی نا. کیا خیال ہے بھائی؟ آتما کیا ہوگی؟ خوش ہوگی, ضمیر خوش ہوگا, کیونکہ اچھا کام کرنے سے یہ انسان کی فطرت ہے. تو یہ اتنی تھوڑی سی خوشی ہے نا ضمیر کی, کہ اس تھوڑی سی خوشی کے لیے کوئی 50 سال قربانی دینے کے لیے تیار. بولو بھائی, یہ کوئی ایسی خوشی نہیں ہے کہ اس خوشی کی بیس پر 1 سال کے لیے آپ پیدل تبلیغی جماعت میں اپنا خرچہ, اپنی جان, اپنے مال کے ساتھ نکل جائیں اور 1 سال بوڑھوں کی جماعت کو کیا کریں, برداشت کریں. یہ 5 منٹ ضمیر کو خوش کرنے کے لیے ایسا زیادہ زیادہ یہ ہوگا, گٹکا چھوڑ دے گا, شراب تھوڑی کم کر لے گا, تھوڑا کہے گا یار تھوڑا اتنا نہ پیو کہ دماغ پہ چڑھ جائے, تھوڑا انسان نہ, اس سے زیادہ بولتے کیوں نہیں بھائی, کچھ بھی نہیں ہو. اور رب کی عبادت پہ آ جائے, اللہ کو اللہ ماننے لگے, یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. رمضان کے گرمیوں میں روزے رکھنا شروع کر دے, ایسا نہیں ہوتا. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو اس لیے یہ جو حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 چیزوں کو 5 چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو, اس کا مطلب کیا ہے کہ آخرت کی تیاری میں لگا دو. پیسہ بھی اگر کما رہے ہو تو نیت آخرت ہونی چاہیے. دنیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تاجر جو ایمانداری کے ساتھ تجارت کرے قیامت میں پیغمبروں کے ساتھ ہوگا. اگر تجارت کی ترغیب نہ ہوتی, پیسہ کمانے کی ترغیب نہ ہوتی تو اللہ کے نبی ایماندار تاجر کو پیغمبروں سے نہ ملاتے. نبی نے فرمایا وہ شخص جو اس لیے مال کماتا ہے, تجارت کرتا ہے اور مال کماتا ہے تاکہ لوگوں سے مستغنی رہے, کیونکہ اللہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے محتاج بنو, مخلوق کے محتاج نہ بنو, اس نیت سے کہ میں کھلانے والا بنوں, کھانے والا نہ بنوں, رشتہ داروں پہ خرچ کروں, اپنی بھی صحت اچھی ہوگی, رشتہ داروں پہ بھی خرچ کروں گا. اس نیت سے جو کماتا ہے تو اس عمل کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت قرار دیا ہے. بہت مشکل ہے. ڈاکٹر بنتا ہے اس نیت سے کہ میں انسانیت کو موت کے منہ میں جانے سے کیا کروں گا, بچاؤں گا. تو قرآن نے کیا کہا, جس نے ایک انسان کی جان بچائی ثواب کے لحاظ سے کیسے, جیسے تمام انسانوں کی. کتنا مقدس شعبہ ہے اگر نیت اچھی ہو, کتنا مقدس شعبہ ہے. پھر بڑھاپے میں اگر یہ ڈاکٹری اس کے کام نہیں آئی, ہسپتال والوں نے نکال دیا, کوئی پریشانی نہیں. اس کو پتا ہے میرا ماضی اتنا اچھا گزرا ہے کہ بڑھاپے میں بدلہ نہیں مل رہا, مگر ان قریب بدلہ. بولے بھائی ایگزامینیشن ہال ہے, یہاں سے باہر جائیں گے تو بدلہ. تبھی ہم نے اپنے شیخ کو دیکھا بڑھاپے میں بہت خوش رہتے تھے. جیسے جیسے موت کا وقت قریب تھا نا, خوشی ان کی کیا ہوتی تھی, بڑھتی, کیونکہ ان کا ماضی بہت اچھا تھا. بڑھاپے کے ایام اتنے اچھے. حضرت فرماتے ہیں میں نے جوانی روتے ہوئے گزاری ہے. کیسے گزاری ہے؟ روتے ہوئے. کیوں؟ اپنی کوتاہیوں کی طرف توجہ زیادہ کرتے تھے, اپنی خوبیوں کی طرف توجہ نہیں. فرماتے ہیں جب میں عمر میری بڑھ گئی پھر میں نے اللہ سے کہا, دعا مانگی, اللہ میں نے زندگی روتے میں گزار دی ہے, اب تو کیا کر, مجھے ہنسنے والی زندگی دے, اب میری کیفیت کو کیا کر دے, چینج کر دے. پھر فرماتے تھے کہ بڑھاپے میں امید کو غالب رکھنا چاہیے, کیونکہ بڑھاپے میں عمل کی طاقت ختم. خوف اس لیے ہونا کہ عمل کرے, عمل کی طاقت ختم, اور خوف کی وجہ سے اعصاب کیا ہوتے ہیں, اور کمزور, اور عمل. اور فرمایا بڑھاپے میں امید کو غالب رکھو, امید کو. کیا اچھا ہوگا, اب کیا ہوگا اچھا. جوانی میں کس کو غالب رکھو, خوف کو, کیونکہ طاقت ہے, اعصابی قوت بھی ہے, اور گناہ کا خطرہ بھی جوانی میں زیادہ ہے, بڑھاپے میں کم. تو بڑھاپے میں اتنا خوش رہتے تھے, اور فرماتے تھے بس ابھی ہم اس مسافر خانے سے جانے والے ہیں. اور فرماتے تھے ان قریب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, صحابہ کرام سے ملاقات, بولو بھائی, ہونے والی. جن بڑے بڑے ہمارے اسلامی شاعر گزرے, مولانا رومی سے بڑے متاثر تھے. جب ان کا شعر پڑھتے تھے کہتے تھے جانے کے بعد مولانا رومی سے ضرور ملوں گا میں, ٹھیک ہے نا, بولوں گا یہ شعر آپ نے بڑا ہی خاندانی کا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں, یہ شعر آپ نے کیا کہا تھا, بڑا ہی خاندانی. تو فیوچر سے جس کا لنک ہوگا میرے بھائی, اس میں تو آپ کو کچھ بنو گے, نہیں ہوگا تو یہ سب ہوائی باتیں ہیں. تبھی ان کی بیچاروں کی زندگیوں کا حال دیکھو. ترقی ہے دنیاوی, کامیابی نہیں ہے. اس دنیاوی ترقی کو یہ کیا سمجھ رہے ہیں, کامیابی.
تو یہ فرعون اسی غلطی کا شکار ہو گیا تھا. موسیٰ علیہ السلام سے کہتا ہے تمہارے پاس پیسہ نہیں ہے, ہادھِ الانہار تجری من تحتی, اور میرے محلات کے نیچے سے نہریں گزرتی ہیں, ترقی میرے پاس ہے, تمہارے پاس ترقی نہیں ہے. تو اسی کو قرآن نے بتایا کہ ترقی کو کامیابی مت سمجھو. تمہارا فرعون کا لائف اسٹائل کیا تھا؟ غلط. موسیٰ علیہ السلام کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, مگر لائف اسٹائل کیا تھا؟ صحیح. سمجھ رہے ہو؟ صحیح راستے پر تھے اور وہ غلط راستے پر. اس کی ترقی اس کو تباہ کر گئی. اور اگر فرعون غرق نہ بھی ہوتا پانی میں تو بھی تو مر چکا ہوتا نا. تو کہاں گئی وہ؟ جب مر گئے تو ختم. اس ساری ترقی انسان کی موت کے وقت ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی طرح زمین بوس ہو جاتی ہے. اگر ان کو پتا ہوتا ورلڈ ٹریڈ سینٹر تباہ ہو جائے گا تو بناتے اتنا بڑا. بالکل ایسے انسان اس باڈی پہ محنت کرتے کرتے بالآخر یہ باڈی کیا ہو جاتی ہے؟ ختم. یہ انجام ہے. تو اس باڈی پہ محنت کرو آخرت کے لیے, پیسہ کماؤ آخرت کے لیے, ایجوکیشن حاصل کرو آخرت کے لیے. پھر انشاءاللہ خوشی بھی ہوگی, ضمیر بھی مطمئن ہوگا, اور جیسے جیسے موت قریب آئے گی سکون اور اطمینان. بولو بھائی.